السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو تیمور لنگ کے بارے میں بتائیں گے امیر تیمور جو تیمور لنگ کے نام سے بھی مشہور تھے جن کی پیدائش تیرہ سو چھتیس کو ہوئی تیمور تیموری سلطان کا بانی اور تاریخ عالم کے ایک عظیم جنگجو حکمران تھے تیمور کے استاد کا نام علی بیگ تھا کہا جاتا ہے کہ استاد علی بیگ اپنے طالب علموں کو سبق یاد کرانے کے لیے ڈنڈے کا استعمال کرتے تھے لیکن انہوں نے کبھی تیمور کو نہیں مارا کیونکہ تیمور ہمیشہ اپنا سبق یاد کر لیا کرتے تھے ایک دن علی بیگ نے تیمور کے والد کو بلا کر کہا کہ اس بچے کی قدر جانو یہ نہ صرف زہیر اور دوسرے بچوں سے بہت آگے ہے بلکہ اس میں ناقابل یقین صلاحیتیں ہیں تیمور نے صرف دس سال کی عمر میں قرآن حفظ کر لیا تھا تیمور ایک ترک منگول قبیلے برلاس سے تعلق رکھتے تھے چنگیز خان اور امیر تیمور دونوں کا جد امجد تومنا خان تھا تیمور لنگ کا تعلق سمرکن سے تھا وہ سمرکن کے قریب ایک گاؤں کیش میں پیدا ہوئے ان کے والدین معمولی درجے کے زمیندار تھے تیمور دریائے جہون کے شمالی کنارے پر واقع شہر سب جس کو کش بھی کہتے ہیں تیرہ سو چھتیس میں پیدا ہوئے یہ علاقہ اس وقت چوتھائی سلطنت میں شامل تھا جو زوال پذیر تھی چوتھائی حکمران بے بس ہو چکے تھے اور ہر جگہ منگول اور ترک سردار اقتدار حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے تخت نشی ہونے کے بعد انہوں نے صاحب قرآن کا لقب اختیار کیا علوم نجوم کی روح سے صاحب قرآن وہ شخص کہلاتا ہے جس کی پیدائش کے وقت سہارا اور مشتری یا زہل اور مشتری ایک ہی برج میں ایسا شخص اقبال من بہادر اور جری سمجھا جاتا ہے مجازن اپنے دور کا عظیم ترین حکمران تیمور نے اپنی زندگی میں بیاسی ممالک فتح کی وہ دنیا کے چند نادر لوگوں میں بھی شامل ہوتے ہیں تیمور کی ایک خاص بات یہ تھی کہ وہ ایک وقت میں اپنے دونوں ہاتھوں سے کام لے سکتے تھے وہ ایک ہاتھ میں تلوار اٹھاتے اور دوسرے ہاتھ میں کلہڑا تیمور لنگ کی فتوات برق میں تل نشین ہونے کے بعد تیمور نے ان تمام علاقوں اور ملکوں پر قبضہ کرنا اپنا حق اور مقصد قرار دیا جن پر چنگیز خان کی اولاد حکومت کرتی تھی اس غرض سے انہوں نے فتوحات اور لشکر کشی کی ایسے سلسلے کا آغاز کیا جو ان کی موت تک پورے سینتیس سال تک جاری رہا تیمور کے ابتدائی چند سال چوگتائی سلطنت کے باقی ماندہ حصوں پر قبضہ کرنے میں صرف ہو گئے وہ آٹھ سو بیاسی ہجری میں کاشور اور آٹھ سو اکاسی میں خوارزم پر قابض ہوں گئے اس کے بعد انہوں نے خوراسان کا روح کیا تیرہ سو اکاسی عیسوی میں احراک کے خاندان کات کو اطاعت پر مجبور کیا اگلے سال نیشاپور اور اس کے نواں پر اور آٹھ سو پچاسی ہجری میں کندار اور سیستان پر قبضہ کیا اس کے بعد انہوں نے ایران کی مہم کا آغاز کیا جو یوروش سے سالہ کہلاتی ہے اور اس مہم کے دوران میں مسندار اظہر تک پورے شمالی ایران پر قابض ہو گئے اس مہم کے دوران میں انہوں نے گرجستان پر بھی قبضہ کیا ان کی روس کے خلاف مہم تیرہ سو میں تیمور نے سیر اردہ یعنی خاندان سرائے کے خان توکتمش کے خلاف لشکر کشی کی جو فوجی نکتہ نظر سے فن حرب کا ایک عظیم کارنامہ سمجھا جاتا ہے سرائے کے خان توکتمش کو سائیبریہ کے آق عہدہ خاندان کے حکمران ارس خان نے تخت سے بے دخل کر دیا تھا تیمور نے توکتمش کی مدد کی اور اس کو دوبارہ تخت دلا دی لیکن توقتمش خواظم کو اپنی سلطان کا ایک حصہ سمجھتا تھا اس لیے اس نے تیمور کا احسان ماننے کے بجائے تیمور سے خواظم کی واپسی کا مطالبہ کر دیا خواظم دونوں حکمرانوں کے درمیان ایک مستقل نزا بن گیا اور اس کو حکومت کرنے کے لیے توقتمش بار بار تیموری مملکت پر حملہ آور ہوا کبھی سیر دریا کے راستے اور کبھی کفکاز اور آزر کے راستے تیمور نے توختمش کی سربو کوبی کے لیے دو مرتبہ روس پر لشکر کشی نے پہلی لشکر کشی تیرہ سو اکانے میں سیر دریا یعنی دریا سیخون کے راستے کی ہے تیمور اپنے عظیم لشکر کو کازکستان کے راستے جنوبی آتش اور یورال تک آب ہو گیا میدان اور برفزاروں سے کامیابی سے گزر کر لے گیا اور دریا کن زجہ کے کنارے موجود سمارہ کے قریب اٹھارہ اپریل تیرہ سو اکانوے جنگ میں شکست دی روس کی مہم سے واپسی کے بعد تیمور نے تیرہ سو پانے میں ایران میں نئی لشکر کشی کا آغاز کیا جو یورش پانچ سالہ کہلاتی ہے اس مہم کے دوران میں اس نے حمدان، اسفہان اور شیراز فتح کیا مظفر کی حکومت کا خاتمہ کیا اور بغداد اور عراق سے احمد جلائر کو بے دخل کیا اس طرح وہ پورے ایران اور عراق پر قابض ہو گیا ایران کی مہم سے فارغ ہو کر تبریز واپس پہنچتے ہی اسے اطلاع ملی گئی تو نے ترپند کے راستے پر حملہ کر دیا تیمور نے دریائے تیرک کے کنارے اٹھارہ اپریل تیرہ سو پچانوے کو توکتمش کو ایک اور شکست دی جو شکست فاش ثابت ہوئی اس کے بعد تیمور نے پیش قدمی کر کے سیر اور کے دار حکمت سرائے کو تباہ و برباد کر دیا اور اس کی ایند سے اینٹ بجا دی اس مہم کے دوران ان میں تیمور استراخان، خان ماسکو کیف اور کیرمیوں کے شہروں کو فتح کرتا اور تباہی پھیلاتا ہوا براستہ کفکاز کرشستان تبریز سات سو اٹھانوے ہجری میں ثمر واپس آ گیا تیرہ سو اٹھانوے عیسوی میں تیمور ہندوستان کو فتح کرنے کے ارادے سے روانہ ہوا ملتان اور تپال سے ہوتا ہوا دسمبر تیرہ سو اٹھانوے میں دہلی پہنچا دہلی کو فتح کرنے وہاں قتل عام کرنے کے بعد وہ میرٹ گیا اور وہاں درہ جنہ کے بالائی وادی میں ہندوؤں کے مقدس مقام حریدوار میں لوگوں کو یہ سمجھ کر قطر عام کے کافروں کو مار کر سواب کمایا جاتے ہیں اس جنگ اس جگہ تیمور کو اپنی سلطنت کی مغربی سارتوں سے تشویقنا خبر ملے احمد جلال سلطان مصر کی ماں سے پھر بغداد واپس آ گیا تھا اور اس کی کے اور قرا یوسف ترکمان کے ورغانے سے عثمانی سلطان آیسی یلدرم کے ساتھ مل کر تیمور کے خلاف ماز بنا رہا تھا چنانچہ تیمور فوراں سمرکن واپس ہوا تیمور سمرکن سے اپنی آخری اور طویل ترین مہم پر روانہ ہوا تبریز پہنچ کر اس نے سلطان مصر کے پاس سفیر بھیجے جن کو سلطان مصر نے قتل کیے چنانچہ تیمو سلطان مصر کی سرکوبی کے لیے روانہ ہوا جو احمد جلائر کے مدد اور حوصلہ افزائی کرتا تھا حلب حما ہمس اور بالا ابک کو فتح کرتا ہوا دمکش پہنچا اور حسب دستور لوگوں کو کا قتل عام کیا اور شہر میں آگ لگا دی اس کے بعد وہ بغداد آیا لیکن احمد جلائر اس کے بعد بغداد پہنچنے سے پہلے بھی وہاں سے فرار ہو چکا تھا اس دوران میں سلطان بایزید جلدرم نے اپنے پاس پناہ گزیر احمد جلائے اور قرع یوسف کی تحریک پر ایشیائی کوچک میں تیموری علاقوں پر حملہ کر دی تیمور نے اختلافات کو خط و کتابت کے ذریعے حل کرنا چاہا لیکن جب اس میں کامیابی نہ ہوئی تو اس نے سلطنت عثمانیہ پر لشکری کشی کر دی سیورس کا دفاع کرنے والے چار ہزار سپاہیوں کو زندہ دفن کر دیا بایزید اس وقت قسطنطنیہ یعنی استنبول کے محاصرے میں مصروف تھا تیمور کے حملے کی اطلاع میری تو محاسہ اٹھا کر فوراً انتولیا کی طرف روانہ ہوا انکارہ کے قریب اکیس جولائی چودہ سو دو کو دونوں کے درمیان میں فیصلہ کن جنگ ہوئی جو جنگ انکرہ کے نام سے مشہور ہے باعض کو شکست ہوئی اور وہ گرفتار کر لیا گیا لیکن تیمور اس کے ساتھ عزت و احترام سے پیش آئے اس نے ازمیر تک سارا ایشیائی کوچک اجار ڈالا مصر کے مملوک سلطان کو جب اطلاع ملی کہ تیمور نے بایزی جیسے طاقتور حکمران کو شکست دے کر گرفتار کر لیا تو سفیر بیج کر تیمور کی اطاعت قبول کر لی مصر میں تیمور کے نام کا سکہ ڈالا اور مکہ اور مدینہ میں اس کا نام کا خطبہ پڑھنے کا حکم دے دیا سمرکن واپس آنے کے بعد تیمور نے چین پر حملے کی تیاری شروع کر دی چونکہ چین بھی ایک زمانے میں چنگیز خان کی اولاد کے قبضے میں رہ چکا تھا اس لیے تیمور اس پر بھی اپنا حق سمجھتا تھا اس کے علاوہ تیمور کفارہ نے چین کے خلاف جہاد کر کے اس خون ریزی کی تیراکی کرنا چاہتا تھا جس کا شکار اب صرف مسلمان ہوئے تھے سردیاں شباب پر تھی اور تیمور بوڑھا تھا منجمت سیر دریا کو پار کر کے جب وہ اترا پہنچا تو اس کی طبیعت خراب ہو گئی اور اس جگہ اٹھارہ فروری چودہ سو پانچ کو اس کا انتقال ہو گیا اس کی لاج تمرکن لا کر دفنا گئی لڑائیے میں زخم کھانے کی وجہ سے تیمور کا دایاں ہاتھ شل ہو گیا تھا اور دائیں پاؤں میں لنگ تھا اس لیے مخالف مورخین اس کو حقارت سے تیمور لنگ لکھتے تھے فتوحات کی وسعت کے لحاظ سے تیمور کا شمار سکندر اعظم اور چنگیز خان کے ساتھ دنیا کے تین سب سے بڑے فاتح سپہ سالاروں میں ہوتا ہے اطواق کی قصد نے وہ شاہ چنگیز سے بھی بازی لے گیا تھا چنگیز کی مفتوہ علاقوں کا طول مشرق سے مغرب تک بہت زیادہ تھا لیکن شمالاً جنوباً عرض تیمور کے مقابلے میں کم تھا پھر چنگیز کی سلطنت کا ایک بڑا حصہ اس کے سپہ سالاروں نے فتح کیا تھا جبکہ تیمور دلی سے ازمیر تک اور ماسکو سے دمشق اور شیراز تک ہر جگہ خود کیا وہ ہر جنگ میں خود شرکت تھی چنگیز خان جنگ کی منصوبہ بندی اچھی کر سکتا تھا جب کہ تیمور میدان جنگ میں فوجوں کو لڑانے میں استاز تھا تیرہ سو ترانوے کلات اور تقریب کی ناقابل تسخیر پہاڑی کھیلوں کی تسخیر اس کی صلاحیت کا بڑا ثبوت سمجھی جاتی ہے حیثیت ایک سپہ سالار اور تیمور کی حیرت انگیز صلاحیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا لیکن اس نے اس خدادات صلاحیت سے جو کام لیا وہ اسلامی روح کے خلاف تھا اس کی ساری فتوات کا مقصد ذاتی شورت اور ناموری کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا اس لحاظ سے وہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمود غزنوی تغرل اور صلاح الدین ایوبی کے مقابلے میں پیش نہیں کیا جا سکتا وہ انتقام کے معاملے میں بہت سخت تھا مخالفت برداشت نہیں کر سکتا تھا وہ مسلمان ہونے کے باوجود خونریزی اور صفاقی میں چنگیز خان اور ہلاکو خان سے کم نہیں تھا دہلی اسفہان بغداد اور دمش میں اس میں جو قتل عام کی ان میں ہزاروں بے گناہ موت کے گھاٹ اتار دیے گئے وہ انتقام کی شدت میں شعر کے شعر تباہ برباد کر دیا کرتا تھا خوارزم بغداد اور سرائے کے ساتھ اس نے یہی کیا صرف مسجد مدرسے اور خانقاہیں واردگی سے محفوظ رہتی تھی حقیقت یہ ہے کہ اس معاملے میں منگولوں کی طرح وہ بھی اللہ کا ایک آزاد تھا تیمور نے اپنی فتوہ سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا اور کوئی تعمیری کام نہیں کیا مفتوہ ممالک کا بڑا حصہ ایسا, ایسا تھا جسے اس نے اپنی سلطنت کا انتظامی حصہ نہیں بنا ان ملکوں کو وہ مقامی حکمرانوں کے سپورٹ کر دیتا تھا اور ان سے صرف اطاعت کا وعدہ لے کر مطمئن ہو جاتا تھا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایشیائی کوچک شام روس اور ہندوستان کے وسیع مفتوع علاقے جو بڑی خوندی کے بعد حاصل ہوئے تھے تیموری سلطنت کا حصہ نہ بن سکے اگر وہ ان ممالک کو اپنی سلطنت کا انتظامی حصہ بنا لیتا تو دنیا کے ایک عظیم شان سلطنت وجود میں آتی اس معاملے میں چنگیز اور منگول تیمور سے بہتر تھے کہ وہ جس علاقے کو فتح کرتے اسے براہ راست اپنے زیر انتظام بھی لے تھے اس نے کفکاس کے علاقے میں لوگوں کو زبردستی مسلمان بنانے کی کوششیں بھی کی جو اسلام کے روح اور تعلیم کے خلاف تیمور نے تو بیعزید یلدرم اور سلطان مصر کو شکست دے کر عالم اسلام کی دو بڑی طاقتوں کو ختم تو کر دیا لیکن ان کی وجہ سے جو خلا پیدا ہوا اسے پر نہیں کیا جا سکا اگر بیعزید کی طاقت ختم نہ ہوتی تو برکان کا علاقہ ڈیٹھ سو سال پہلے مسلمانوں کے قبضے میں آ چکا ہوتا ہے سرائے مم مملکت کی تباہی بھی اسلامی دنیا کے لیے اچھی ثابت نہ سرائے کی طاقتور مملکت کو ختم ہونے سے ماسکو کی نئی طاقت ابھرنے کے لیے راستہ صاف ہو گیا تیمور نے روس میں توکتمش کے خلاف اور ایشیائی کوچک اور مصر میں سلطنت عثمانیہ اور مملوکوں کے خلاف جو لشکر کشی کی اگر چاہم اس کا الزام تیمور پر نہیں رکھ سکتے کیونکہ اس نے اپنی طرف سے صلاح و صفائی سے مسئلہ حل کرنے کی پوری کوشش کی تھی لیکن ان لشکر کشیوں کے نتیجے میں دنیا اسلام کو جو نقصان پہنچا اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا اسلامی تاریخ میں مغربی مورخین بالخصوص ہندوستان میں ایک لاکھ غیر مسلموں کے سروں سے مینار بنانے کی وجہ سے تیمور کا دور ایک بدنما شبے کا شکار ہے اس دور میں عالم اسلام سمیت ایک کروڑ ستر لاکھ امو جبکہ غیر مسلموں کے خلاف فتوات کے بعد ان علاقوں میں اسلام قبول کرنے والوں کی تعداد اس سے زیادہ تصور کی جاتی ہے شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ تیمور کو مناسب اسلامی تربیت نہیں ملی تھی اور اس کی نشو نما تو چنگیز کی حدود میں اور نیو معاشی منگول ماحول میں ہوئی تھی برحال اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا جس علاقے میں تیمور نے اپنی مستقل حکومت قائم کی وہاں اس نے قیام امن اور عدل انصاف خوشحالی اور ترقی کے سلسلے میں قابل قدر کی برباد شدہ شہروں کو دوبارہ تعمیر کیا اور تجارت کو فروغ دیا دارالسلطن ثمر سمرکان پر اس نے خاص توجہ دی. میں لکھتے ہیں جس وقت ثمر پر تیمور کا تسلط ہوا وہاں سوائے کچھ کچی اینٹوں اور لکڑی کے مکانوں کے کچھ نہ تھا مگر یہی کچی اینٹوں اور لکڑی کا شہر تیمو کے ہاتھوں میں آ کر ایشیا کا روم بن گیا وہ ہر مفتوہ علاقے سے سناؤں دستکاروں فنکاروں عالموں اور ادیبوں کو پکڑ پکڑ کا سمرکن لے آیا اور اپنے دارالحکومت کو نہ صرف شاندار عمارتوں کا شہر بنا دیا بلکہ علم و ادب کا مرکز بھی بنا دیا اچھی بات یہ ہوئی کہ اس کی اولاد نے اس کے آخری ذکر روایت کو اپنایا جس کی بدولت وسط عشے کے تیموری دور کو تاریخ میں ایک ممتاز مقام مل گیا تیمور نے سمرکن کے شہر پناہ درست کی شہر کے دروازوں سے وسط شہر کے بازار راستاک اور شہر سے دریا تک چوڑی چوڑی سڑکیں تعمیر کرائیں جنوب کے پہاڑوں پر قائم مکانات کو گرا کر کیلے تعمیر کرائے باغوں کے گرد دیواریں اور جا بجا پانی کے تالاب بنوائے ثمرکند کی عمارتیں اس وقت تک خاکی رنگ کی ہوتی تھیں لیکن اب در و دیوار اور گھمبت فیروزی رنگ کے ہو گئے اور اس لاجو تیرنگ کی وجہ سے ثمرکند کو کوکن یعنی نیلا شہر کہا جانے لگا تیمور کے زمانے میں صرف عرب کے علاقے کی آبادی ڈیڑھ لاکھ تھی یہ علاقہ قلعہ اور اس سے متصل تھا مغل حکمران بابر جو تیمور کے انتقال کے ایک سو سال بعد اس وقت سمرکان پہ جب وہ اپنی ماضی کی دلکشی بھی کھو چکا تھا لیکن اس نے اپنی کتاب تز کے بابری میں شیر کا حال کچھ اس طرح لکھا ہے سمرکن کی مشہور ترین امارات میں امیر تیمور کا محل ہے جو ایرک سرائے کے نام سے مشہور ہے محل کے بعد یہاں کی جامع مسجد اول ترجیح کی اس کے پیش تاک پر لکھی ہوئی آیت قریبہ وزیارف البرحیم و قواعد اس قدر جلی حروف میں ہے کہ ایک کوس سے پڑھی جا سکتی ہے امیر تیمور کے بجائے بنائے ہوئے دو باغ بھی سمرکن کے عجائبات میں سے ہیں امیر تیمور کے وارثوں میں سے محمد سلطان مرزا الگ بیگ مرزا اور دوسروں نے بھی کئی امارات بنوائے جن میں خانقاہ بڑی اہمیت رکھتی ہے اس کا گنبد اتنا بڑا ہے کہ دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں خانقاہ سے ملحقہ مدرسے میں وہ بہت سی خوبیاں ہیں لیکن اس کا حمام تو پورے خوراساں اور ماروان نہر میں اپنی مثال آپ ہے مدرسے کے جنوب میں مسجد منقطع بھی اپنی خصوصیت کے لحاظ سے قابل ذکر ہے پہاڑ کے دامن میں ایک بڑی رسدگاہ ہے جہاں الگ بیگ نے سیرج قورفانی مرتب کی سمرکن کی قابل ذکر عمارتوں میں چہل ستون کی عمارت بھی ہے اس عمارت سے متصل ایک وسیع باغیچہ ہے جس میں ایک عجیب و غریب دری بنی ہے جس کا نام چینی خانہ ہے سمرکند کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پر پیشے اور صنعت کے بازار الگ الگ ہیں سمرکند میں بہت نفیس کاغذ تیار ہوتا ہے جس کی ساری دنیا میں مانگ ہے یہ تھی تیمور کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی